अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आज हाजिर हूँ एक नए वीलॉग के साथ जिसमें हम आज जायज़ा लेंगे मुल्क की सूरत हाल में इस वक्त रियल स्टेट के ऊपर क्या कंडीशंस हैं, किन प्रॉब्लम से रियल स्टेट गुजर रही है और उसका हल क्या है। सबसे पहले तो आपके इल्म में ही है कि इस वक्त जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वन ऑफ द बिगेस्ट रीज़न जो इस वक्त रियल स्टेट जो है हमारी प्रॉब्लम से गुजर रही है। दूसरा, पिछले 5 सालों में अनफॉर्चुनेटली 2 गवर्नमेंट्स आई, लेकिन वो उस तरीके से डिलीवर नहीं कर सकें जिस उसके बाद से ओवरसीज़ का जो है वो इंटरेस्ट और उनकी जो आप कह लें कि ट्रस्ट लेवल है वो थोड़ा डिस्टर्ब है। वो इन्वेस्ट नहीं करना चाह रहे पाकिस्तान के अंदर। अभी करेंसी रेट फ्लक्चुएशन भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। डॉलर का रेट और अदरवाइज जितने भी बाकी हमारी जो इंटरनेशनल करेंसी रेट्स हैं वो उसमें एक बहुत बड़ा गैप आया है। उसकी वजह से भी जिसने इन्वेस्ट किया उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो अगर वो आज वो निकालना चाह रहा है तो वो ऑब्वियसली एक भारी दिल के साथ उसको बोझल दिल के साथ वो फैसला एक्सेप्ट करना पड़ रहा है। ये भी एक वजह है जिस वजह से ओवरऑल जो ओवरसीज़ हैं वो उनका इंटरेस्ट जो है वो इस पूरे पाकिस्तान की रियल स्टेट के ऊपर से उठा हुआ है। अभी अगर हम कंपैरिजन करें डीएचए मुल्तान, चूँकि हमारा तो आप लोग जानते हैं एक्सक्लूसिवली हम लोग डीएचए मुल्तान के साथ ही काम करते हैं, तो अगर हम उसका जायज़ा लें अदर सोसाइटीज़ का जो नियरेस्ट हैं डीएचए मुल्तान के, तो वो डेफिनेटली उनको फ़ायदा हुआ है। उन्होंने जो है वो डीएचए मुल्तान से, चूँकि लैंड ओनर भी बेनिफिट उठा रहा था, उसको जो है वो पैसे मिल रहे थे, तो वो उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो नियरेस्ट सोसाइटीज़ में गई। डीएचए में लोग बाहर से आए, उन्होंने भी आके घर वगैरह बनाने थे, तो उसका भी फ़ायदा हुआ। लेकिन अब जो सूरत हाल है डीएचए मुल्तान के अंदर वो बिल्कुल ही डिफरेंट है। डीएचए मुल्तान के काफ़ी सेक्टर्स जो हैं वो डेवलप हो चुके हैं। हम बात करें अगर एम की, तो एम और डीएचए विलास के बाद जो है वो एम खासा लिवेबल हो चुका है। क्यू और आर के अंदर भी अच्छी खासी कंस्ट्रक्शन और लिवेबल एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो चुकी हैं। तो डीएचए मुल्तान अब एक लिवेबल प्रोजेक्ट है। जितनी भी नियरेस्ट सोसाइटीज़ थी उन्होंने लॉन्च तो किया अपने आप को, बट अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे वो अमेनिटीज़ या वो फैसिलिटीज़ वो नहीं दे सकी। अब वो उनके लिए एक चैलेंज है कि वो चूँकि अब जितने भी बड़े हेल्थ के या एजुकेशन के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो डीएचए मुल्तान के अंदर आ रहे हैं, तो अब लोग दोबारा मूव कर रहे हैं, जो एक नए सिरे से जो है ना वो मार्केट के अंदर एक एक्टिविटी है। डेवलपमेंट जो पेस है वो डीएचए मुल्तान की वन ऑफ द बेस्ट डेवलपमेंट पेस है, जिसमें डीएचए मुल्तान ने बहुत ज़्यादा डिलीवर किया है। MQR HIA और मतलब 2 कनाल से लेकर और 1 कनाल तक और 5 मरला से लेकर 10 मरला तक हर तरह की ऑप्शन जो है वो इस वक्त डेवलप सेक्टर में मौजूद है। टाउन प्लान ऑब्वियसली हम कई दफ़ा इस पर बात कर चुके हैं, वन ऑफ द बेस्ट टाउन प्लान है डीएचए मुल्तान। अभी अगर हम बात करें ओवरऑल फैसिलिटीज़ की, तो जिसमें हेल्थ है, एजुकेशन है, स्पोर्ट्स है, तो डीएचए मुल्तान जो है वो अलग से हेल्थ एंड एजुकेशन जोन डिक्लेयर किया हुआ है। स्पोर्ट्स के वाले से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फंक्शनल है, अदर स्पोर्ट्स की अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। रोमेंजा वन ऑफ द बेस्ट गोल्फ कोर्स इन पाकिस्तान, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट इन एशिया एज वेल। उसके साथ ही उसका क्लब हाउस जो है वो बिल्कुल नियर टू ऑपरेशनल है, जिसमें खासी अमेनिटीज़ जो हैं वो आपको दस्तयाब होंगी। जो प्रॉब्लम आपके साथ में डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो रियल स्टेट ऑब्वियसली प्रॉब्लम में आई, उसमें रेट्स भी जो है वो डिस्टर्ब हुए, बट अभी जो सूरत हाल है अगर आज की डेट में हम बात करें इन्वेस्टमेंट की, तो आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो आप ओवरसीज़, ख़ास तौर पे मैं ओवरसीज़ से मुखातिब हूँ, आपकी परचेजिंग पावर जो है वो डबल हो चुकी है। जो चीज़ आपको पहले $10,000 में अवेलेबल थी है वो आपको $5,000 में अवेलेबल है। तो मेरे ख्याल में इट इज़ द बेस्ट टाइम टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान, नॉट ओनली इन द पाकिस्तान बट एज वेल एज इन द डीएचए मुल्तान, बिकॉज आप लोग जानते हैं कि डीएचए मुल्तान जो है वो एक फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट है। साउथ पंजाब जो है वो सूबा डिक्लेयर होने वाला है और ये डिक्लेयर होना ही होना है। मुल्तान जो कि पाकिस्तान का 5वां बड़ा शहर है 14 लाख पॉपुलेशन के साथ, इसके अपने चैलेंजेस हैं और डीएचए मुल्तान जो है वो फ्यूचर को ही देखते हुए बनाया गया है। जो हमारी साउथ पंजाब सेक्रेटरीट की बिल्डिंग है वो ऑलरेडी उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो प्रोसेस के अंदर है और ये आइंदा जो है वो आपके लिए एक बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट साबित होगी, नॉट ओनली फॉर द लिवेबिलिटी बट फॉर द एजुकेशन, फॉर हेल्थ, फॉर स्पोर्ट्स, एवरीथिंग। यानी जो भी चीज़ आप जो है वो एक ज़िंदगी में एक बुनियादी सहूलियात के तौर पे गिनी जाती है वो सिर्फ और सिर्फ डीएचए मुल्तान के अंदर ही मौजूद होगी। अगर हम रेट का कंपैरिजन करें,
اس وقت ریٹس جو ہیں وہ بہت ہی آئیڈیل جو ہے وہ اس سطح پہ ہیں. 5 مرلے کا پلاٹ آپ کو تقریباً جو ہے وہ 20-22 لاکھ سے لے کر کوئی 25 سے 30 لاکھ تک مل سکتا ہے. اور اسی طرح سے آپ کو 8 مرلے کا پلاٹ جو ہے وہ 35 لاکھ سے 40 لاکھ میں. 10 مرلہ جو ہے وہ آپ کو 45 لاکھ سے 60 لاکھ کے اندر. 1 کنال پلاٹ جو ہے وہ نان ڈیولپ سیکٹر کے اندر 5 ملین سے لے کر ڈیولپ سیکٹر آپ کو 8 ملین 10 ملین میں اچھی لوکیشن پہ پلاٹ مل جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈی ایچ اے ملتان نے ایک اور جو اچھی چیز اناؤنس کی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ دسمبر 2024 تک جو ہے وہ اپنا پلاٹ لے کر اس پہ گھر بنا لیتے ہیں تو آپ کو ڈیولپمنٹ چارجز جو کہ 1 کنال کے اوپر تقریباً 21 لاکھ روپے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی چارجز جو کہ 6 سے 7 لاکھ روپے ہیں تو یہ تقریباً 2.7 ملین سے 3 ملین کی آپ کو بچت ہوگی اگر ڈی ایچ اے ملتان میں آپ گھر بناتے ہیں تو. دوسرا اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کے ساتھ ایک اور چیز بہت امپورٹنٹ جو شیئر کرتا چلوں کہ ڈی ایچ اے ملتان نے آپ سے ڈیولپمنٹ چارجز لیے بغیر آپ کو آپ کا پلاٹ ڈیولپ کر کے دیا ہے. جی ہاں، جتنے بھی سیکٹرز ابھی تک جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکے ہیں اس میں ڈیولپمنٹ چارجز جو ہیں وہ ڈی ایچ اے ملتان نے بعد میں لیے ہیں. آپ کو اس نے ڈی ایچ اے ملتان نے پہلے وہ پلاٹ ڈیولپ کر کے آپ کے ہینڈ اوور کیا ہے، جس میں ان کا سب سے بڑا جو چیلنج میں سمجھتا ہوں وہ تھا ڈیولپمنٹ کاسٹ. کیونکہ 2015 کے اندر یہ ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوئی اور آج ہم 2023 میں کھڑے ہیں تو تقریباً ڈیولپمنٹ کاسٹ کے اندر آلموسٹ 50 to 60% کی جو ویریشن ہے وہ آ چکی ہے اور جو کہ شاید میرے خیال سے ڈی ایچ اے ملتان کی مینجمنٹ ہی اس کو برداشت کر رہی ہے اس ویریشن کو. اس نے ابھی تک وہ بوجھ جو ہے وہ اینڈ یوزر کے اوپر ٹرانسفر نہیں کیا. ہم نے چونکہ اسپیشلی یہ ویلاگ جو ہے وہ اوورسیز کے لیے بنایا ہے تو اوورسیز جو ہیں وہ ان کے لیے اس وقت بہت بڑا بینیفٹ ہے. ڈی ایچ اے ملتان میں اگر وہ انویسٹ کرتے ہیں اس وقت ان کی پرچیزنگ پاور جو ہے وہ آلموسٹ ڈبل ہے پچھلے 3 سال کی نسبت اور ایک سیف انویسٹمنٹ ہے. ڈی ایچ اے ملتان میں جو پوزیشن ہے وہ ایک جو ہے وہ جی پی ایس ڈیوائس کے ذریعے دیا جاتا ہے جس میں آپ دوسرے پلاٹ کے ساتھ جو ہے وہ انچ بھی مینیج نہیں کر سکتے اور اس کی کنسٹرکشن کو پہلے دن سے لے کر آخری دن تک جو ہے وہ ڈی ایچ اے ملتان کی پی این ڈی برانچ کی طرف سے مانیٹر کیا جاتا ہے. ون آف دا بیسٹ ٹاؤن پلان، اس پہ تو ہم بہت دفعہ بات کر چکے ہیں. ڈی ایچ اے ملتان اگر میں بات کروں ملتان سٹی کی تو ملتان سٹی میں جو 2 مین شاہراہیں ہیں ان کی بوسن روڈ اور جو ہماری 9 نمبر والی روڈ ہے تو ان کی جو ویتھ ہے آلموسٹ 150 فیٹ ہے، جبکہ اس کے کمپیریزن میں ڈی ایچ اے ملتان جو ہے وہ 300 فیٹ کا مین بولیوارڈ آپ کو دے رہا ہے اور اس میں بھی 300 مین بولیوارڈ کے ساتھ جو ہے وہ سروس روڈز ہیں اور فیوچر کو دیکھتے ہوئے جو ہے نا وہ ایک سگنل فری زون میرے خیال میں یہ ہوگا. ڈی ایچ اے ملتان جو ہے وہ اپنی ڈیولپمنٹ کنٹینیوسلی اسی طرح سے اسی پیس کے ساتھ رواں دواں ہے. 2015 سے 2023 تک کی جو ڈیولپمنٹ اس وقت ہمارے سامنے ہوئی ہے تو وہ تو ایک مثالی ڈیولپمنٹ ہے. اگر ہم بات کریں اس کے ساتھ جتنے بھی باقی ڈی ایچ ایز لانچ ہوئے تھے تو ان سے تقریباً آپ اس کی 200 گنا 200% زیادہ کہہ سکتے ہیں پیس ڈیولپمنٹ کی زیادہ ہے. اور کچھ ڈی ایچ ایز تو ایسے ہیں جہاں پہ میرے خیال میں کچھ 10 سے 15 سال ہو چکے ہیں اور وہ 1 یا 2 سیکٹرز کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ ہی آگے بڑھ رہے ہیں، جبکہ ڈی ایچ اے ملتان اس وقت 6 سے 7 سیکٹرز ڈیولپ کر کے اور آگے مزید جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کی طرف بڑھ رہے ہیں. ڈی ایچ اے ملتان میں بھی کچھ میجر چینجز ہوئی ہیں جن میں پروجیکٹ ڈائریکٹر جو ہیں وہ نئے آئے ہیں، سیکرٹری ڈی ایچ اے ملتان نئے آئے ہیں. تو نئی مینجمنٹ کے بھی اپنے چیلنجز ہیں. میرے خیال میں ان کے لیے جو ہے وہ کرنٹ جو ڈیولپمنٹ کاسٹ ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اور جس طرح سے ابھی وہ چیزیں جتنی تیزی سے وہ چیزیں وہ گرپ کرتے جا رہے ہیں تو میرے خیال میں تو یہ مینجمنٹ جو ہے وہ پرابلمز کا صحیح ادراک رکھتی ہے اور پرابلمز کا صحیح وہ سلوشن کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں. تو فیوچر میں بھی ڈی ایچ اے ملتان اسی طرح سے ہی گرو کرے گا جس طرح سے پہلے ماضی میں گرو کرتا آیا ہے. لیویبلٹی جو ہے وہ آبویسلی ہماری بھی آپ کے سامنے یہ شاید آخری ویڈیو ہے. آپ جانتے ہیں ہمارا آفس جو ہے وہ ملتان پبلک اسکول روڈ کے اوپر ہے. ڈی ایچ اے ملتان کے بالکل جو ہے وہ ساتھ ہی ہمارا آفس ہے، لیکن ہم لوگ بھی سیکٹر کیو میں ہمارے پلازے میں شفٹ ہونے جا رہے ہیں جو کہ اس پلازا میں آلریڈی فیسیلیٹیشن سینٹر جو ہے وہ بنا ہوا ہے اور اب ہمارا جو ہیڈ آفس ہے وہ بھی سیکٹر کیو میں ہی شفٹ ہونے جا رہا ہے. تو ناظرین آلریڈی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ علومر ایسوسیٹس جو ہے وہ اپنے کنسٹرکشن پروجیکٹس کی وجہ سے خاصی شہرت رکھتا ہے. ہم نے سب سے پہلے سیکٹر ایم میں، کیو میں، آر میں، سیکٹر اے کے اندر 2 کنال، سیکٹر جو ہے وہ این کے اندر
اور رمینزا کے اندر جو ہے وہ ہمیشہ ہی الحمدللہ ہمارا تو امتیاز رہا ہے کہ کہیں پہ بھی پہلی اینٹ جو ہے وہ علومر ایسوسیٹس نے لگائی ہے، اور پھر ٹائم پہ ہم نے وہ پروجیکٹس ہیں وہ نہ صرف ڈیولپ کیے ہیں بلکہ ڈیلیور بھی کیے ہیں۔ تو آپ جو ہیں وہ اگر اپنی کنسٹرکشن کو لے کر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں یا اپنی کنسٹرکشن کے لیے پریشان ہیں، آپ جو ہے وہ آپ اچھا کانٹریکٹر آپ کو نہیں مل رہا، اچھا جو ہے وہ آرکیٹیکٹ آپ کو نہیں مل رہا، تو آپ علومر ایسوسیٹس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم الحمدللہ انڈر ون روف آپ کو ساری سولوشنز دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے وہ ہمارے جو آلریڈی بنے ہوئے پروجیکٹس ہیں وہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں، اور میں دعویٰ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جو ہے وہ ہماری جو کمپنی کا معیار ہے وہ کسی طرح بھی کسی معیاری کمپنی سے کم نہیں ہے۔ تو آپ وزٹ کیجئے، ہمارے جو اسکرین ہے اس کے اوپر ہمارے نمبر، کانٹیکٹ نمبر جو ہیں وہ اس وقت شیئر ہو رہے ہوں گے، آپ وزٹ کیجئے، آپ رابطہ کیجئے، انشاءاللہ ہم آپ کے معیار پر پورا اتریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔